کا محلہ تہی میں جلے، دیپ جس کا محلہ تہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، پڑھیے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، وہ جو سائے میں ہر مصلحت کی چلے، ایسے دستور کو، ایسے دستور کو صبح بے نور کو، میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، ایک بار پھر سے پڑھیں گے، ٹھیک ہے، زور سے پڑھیے، پتا چلنا چاہیے کہ آپ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، تو دیپ جس کا محلہ تہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، وہ جو سائے میں ہر مصلحت کی پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو، میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، اور میں بھی خائف نہیں تختہ دار سے، میں بھی خائف نہیں تختہ دار سے، میں بھی منصور ہوں کہہ دو اغیار سے، کیوں ڈراتے ہو زندہ کی دیوار سے، کیوں ڈراتے ہو زندہ کی دیوار سے، جہل کی بات کو، جہل کی رات کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، اور پھول شاخوں پہ کھلنے لگے تم کہو، پھول شاخوں پہ کھلنے لگے تم، زور سے پڑھیے، کہ پھول شاخوں پہ کھلنے لگے تم کہو، جامرندوں کو ملنے لگے تم کہو، چاک سینوں کو سلنے لگے تم کہو، اس کھلے جھوٹ کو، ذہن کی لوٹ کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، تم نے لوٹا ہے صدیوں سے ہمارا سکون، اب نہ ہم پر چلے گا تمہارا فسون، چار اگر درد مند مندوں کے بنتے ہو کیوں، چار اگر درد مندوں کے بنتے ہو کیوں، تم کوئی چار، تم نہیں چار اگر کوئی مانے مگر، میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، دیپ جس کا محلہ تہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، وہ جو سائے میں ہر مصلحت کی بنے، وہ جو سائے میں ہر مصلحت
अब जोर से बोलिए कि ऐसे दस्तूर को मैं नहीं मानता मैं नहीं जानता मैं नहीं मानता।